जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की खबरें शेयर करने से पहले और उनके ऊपर तबसरा और तजिया करने से पहले एक बहुत हौलनाक ज़लज़ला आया तुर्की में और शाम में, और उसकी इंटेंसिटी 7.9 थी। इतनी शिद्दत थी, बहुत ज़्यादा जानी व माली नुकसान हुआ जिसकी एग्जैक्ट काउंट अभी पता नहीं चल सका। और सबसे पहले तो ये दोस्त ममालिक हैं, इनके लिए दुआ करनी चाहिए और ख्वाहिश करनी चाहिए कि एक बहुत बड़ा सानहा हुआ, उसमें नुकसान कम से कम हो। दूसरी बात ये है कि जब भी पाकिस्तान पे कोई मुश्किल आई है तो हमने देखा है कि तुर्की जो है वो सरे फहरिस्त रहा है पाकिस्तान की इमदाद के लिए। कोई ज़लज़ला आ गया है, कुछ सैलाब आ गया है, कुछ इस तरह का कुदरती आफत आ गई है तो हमने देखा सबसे पहले इमदाद का ऐलान, हमदर्दी का इजहार, मोहब्बत के दो बोल तुर्की की जानिब से आते हैं। और ये मौका है मेरे ख्याल में बरादराना अखुवत दिखाने का, उनसे मोहब्बत के इजहार का। तो पाकिस्तानी हुकूमत भी यकीनन, वज़ीर आज़म साहब ने एक खिताब में कहा भी है कि हम हर मुमकिन मदद करेंगे, लेकिन इस काम में जल्दी करनी चाहिए, इसलिए कि जो हमेशा आपकी मदद को आता रहे, आप उसको तन्हा इस मुश्किल के वक्त में नहीं छोड़ सकते। तो वज़ीर आज़म साहब का बयान बहुत इम्पॉर्टेंट है और बहुत क्विकली किया। उनके अपने भी ज़ाती मरासिम हैं तैयब उर्दगान के साथ, लेकिन इसके लिए जो इमदाद दरकार है और वो फौरी तौर पर तुर्की रवाना करनी चाहिए और हमें दुआ करनी चाहिए कि वहाँ पे ज़्यादा नुकसान ना हुआ हो। बहुत बड़ी ट्रेजेडी हुई है तुर्की में और शाम में। ये तो एक बुनियादी सी बात थी। अब मज़ीद कुछ ख़बरों की तरफ चलते हैं। मरीम नवाज़ ने कल जो मुल्तान में जलसा किया उसके अंदर एक बयान बहुत इम्पोर्टेंट था जिसके ऊपर लोगों की नज़र नहीं गई, वो मेरी तरफ से भी सरफ नज़र हो गया। उस हवाले से बात करना मकसूद है। दूसरी बात यह है कि पीटीआई के अंदर इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं और जो असद कैसर और शहराम तरक्की, उनके हवाले से पार्टी के अंदर बगावत होने के इम्कानात नज़र आ रहे हैं। इसलिए कि ये लोग तो चैंपियन बने हुए थे, किसी की ज़रूरत नहीं थी कि इनके बारे में कोई बात कर सके। और ज़ाहिर है ये इमरान खान के दस्ते राज थे और वो पीटीआई जो है ना, वो कोई जमहूरी जमात थोड़ी है, एक तरह का फाशिज्म है। तो ये असद कैसर वगैरह शामिल भी रहे उन सारे मामलात में, फॉरेन फंडिंग वगैरह में, परवेज़ खटक साहब, तो इनका मकाम और था पीटीआई में। लेकिन जो कारकुन है, और जब वो देख रहे हैं कि ऊपर क़यादत की खिंचाई शुरू हो गई है तो उनके अंदर भी बाग़ियाना आंसर पैदा हो गए हैं और इनकी आपस में लड़ाई बढ़ती जा रही है। नीचे जो लोग हैं ना, जो मतलब वो अवाम हों या सियासी पार्टियों के कारकुन हों, उनको हम कभी भी सही मकाम और मर्तबा देने में कामयाब नहीं हुए। तो पीटीआई ने तो बिल्कुल नहीं दिया। उन्होंने तो कारकुनों को जेलें भरने, डंडे खाने और चंदे जमा करने, जलसों की कुर्सियां लगाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया। नज़रियाती कारकुन की, और नज़रियाती कारकुन हर जमात में होते हैं, उसकी एक आवाज़ होती है, उसकी कुछ डिमांड्स होती हैं, उसके कुछ मुतालबात होते हैं। उसको अगर आप ज़हनी तौर पर सेटिस्फाई नहीं करेंगे तो वो आपके साथ नहीं रहेगा। ये किसी भी जमात के लिए, कम से कम मैं ये नहीं कहता कि उसको कोई ओहदा दें, उसको कोई पैसे दें, उसको बिरयानियाँ खिला दें। उसको ज़हनी तौर पर आपकी जमात के नज़रिए के साथ कन्विंस होना चाहिए। लेकिन अगर वो कन्विंस नहीं है तो फिर वो बगावत भी करेगा, बोलेगा भी, अपनी क़यादत से इख्तलाफ भी करेगा, अपनी क़यादत से बगावत भी करेगा। अब देखिए ना, इमरान खान की जो सूरत हाल है, कहाँ तक उसको डिफेंड करते रहेंगे, कहाँ तक करते रहेंगे। मतलब लोगों का अपना थ्रेशोल्ड लेवल होता है कि एक हद तक वो बर्दाश्त कर सकते हैं, एक हद तक अपनी क़यादत को डिफेंड करते हैं। और बेवकूफ़ नहीं होते लोग, बिल्कुल बेवकूफ़ नहीं होते। ये जो कल्ट फॉलोइंग वाला है ना, जो वो बात बनाई हुई है, ये बहुत कम लोग होते हैं और हर जमात में होते हैं कि जिन्होंने बस यही नारा लगाना है कि मियाँ दे नारे वजन के, या फिर जिंदा है भुट्टो, जिंदा है बीबी, तेरे जाने सार बिच। इसी तरह इमरान खान के हवाले से जो कल्ट फॉलोअर्स होते हैं ये कम होते हैं
اس کے علاوہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں جو کہ سیاسی سوجھ بوجھ رکھتے ہیں. ان کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. وہ جو ہے نا ہر بات کو آنکھیں بند کر کے قبول نہیں کر سکتے. عمران خان صاحب کے بارے میں یہی تاثر دیا جاتا ہے کہ ان کی ایک کلٹ فالوئنگ ہے، لیکن میسو لیول پر، پبلک لیول پر کلٹ فالوئنگ نہیں ہوتی. چند لوگ ہوتے ہیں جو اپنی قیادت کو ہر قیمت پر ڈیفینڈ کرتے ہیں. تو عمران خان جو جہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، اب بہت سارے لوگ، مثلا میں آپ کو بتاؤں، اپنی مثال دیتا ہوں. میں عمران خان صاحب کو بہت ڈیفینڈ کرتا رہا، ان کے لیے بہت لکھتا رہا ایک زمانے میں، اور 2014 سے پہلے کی بات ہے. مجھے یوں لگتا تھا کہ یار یہ بندہ ٹھیک باتیں کرتا ہے، وہی بات جو کلٹ فالوورز کرتے ہیں وہی باتیں میں کرتا تھا، اور کہ یار نہیں، کرپشن فری پاکستان ہونا چاہیے. میرا تھریش ہولڈ کہاں ختم ہو گیا؟ جب عمران خان نے 35 پنچر والی بات پہ، کہ بھئی 35 پنچر جو ہیں وہ تو ایک سیاسی بات تھی، اور میں نے کالم لکھے کہ نہیں 35 پنچر لگائے گئے عمران خان کی بات پر یقین کر کے. تو ہر آدمی کی اپنی ایک تھوڑی سی عزت نفس ہوتی ہے. اس کے بعد میں تبدیل ہو گیا. مجھے لگا کہ یہ سب ڈرامہ ہے، جھوٹ ہے، رانگ نمبر ہے، فراڈ ہے. بہت سارے لوگ اس بات سے تبدیل نہیں ہوئے ہوں گے. پھر کسی نے دیکھا ہوگا کہ جسٹس وجیہ الدین جیسے لوگ، جب ان کو سائڈ پہ کیا گیا، پھر کچھ وہ سائڈ پہ ہو گئے ہوں گے. اسی طرح کچھ لوگ، جب کرپٹ لوگ جن کو عمران خان پٹکے پہنا رہے تھے، وہ ختم سائڈ پہ ہو گئے ہوں گے. اسی طرح کچھ لوگ جب عمران خان مسلسل نفرت کی جو ہے نا تبلیغ کر رہے تھے، تو وہ کچھ لوگ سائڈ پہ ہو گئے ہوں گے. اسی طرح عمران خان نے جس طرح سیاسی انتقام لیا، اس کے بعد کچھ لوگوں کا تھریش ہولڈ ختم ہو گیا ہوگا. اسی طرح جب کرپشن کے کیسز آئے، گھڑی چوری کے اور یہ سارا کچھ، اور فورن فنڈنگ، اور تو اس میں بھی کچھ لوگ سائڈ پہ ہو گئے ہوں گے. اپنا اپنا تھریش ہولڈ ہوتا ہے. اب عمران خان چونکہ تنزلی کا شکار ہیں، تو لوگ زیادہ تیزی سے ان سے سائڈ پہ ہوں گے. یہی حال جو ان کی سیکنڈ ایئر کی قیادت ہے، وہ اسد کیسر اور شہرام ترقی کے حوالے سے ہو رہی ہے. جو دوسرا نقطہ آپ سے بات کرنی تھی، کہ وہ مریم نواز نے کل جلسے میں ایک جنرل باجوہ کے حوالے سے بات کی. ویسے تو وہ محتاط رہ کر بات کرتی ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ انہوں نے اعتراف کیا کہ عمران خان نامی ان سے بہت بڑا بلنڈر ہو گیا. اچھا، یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ میڈیا میں آ چکی ہے، اور اس کے بارے میں کہا بھی جا چکا ہے کہ جنرل باجوہ کو تعصب تھا کہ بھئی یہ ہم نے کس بندے کو وزیر اعظم بنا دیا، کس باسکٹ میں سارے انڈے ڈال دیے، اور اس نے ملک کو تو تباہ کیا، ہمارے اوپر بھی چڑھ دوڑا. تو یہ بات پہلے بھی ہو چکی. لیکن اس کے ساتھ ایڈجیسنٹ ایک جملہ اور مریم نواز نے کہا. انہوں نے کہا کہ صرف اعتراف کافی نہیں ہے. صرف اعتراف کافی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب سیاسی قوتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ جس طرح عمران خان کو لایا گیا تھا، اس اسکیم کا پبلکلی اعتراف کیا جائے، بتایا جائے ویڈیو میں کہ پہلی دفعہ عمران خان سے معاملات کب طے ہوئے، 2017 میں دھرنا کیسے کروایا گیا، عمران خان کی حکومت کے لیے جلسے کیسے کرائے گئے، اسمبلی کے اجلاس کس طرح کروائے گئے. اس کے سالڈ ڈاکومنٹری ایویڈنس میڈیا پہ دکھائے جائیں اور پھر وہ پبلک کیے جائیں. مطلب تو یہی لگتا ہے اس بات کا کہ صرف اعتراف کافی نہیں ہے. تو کیا ایسا ممکن ہوگا؟ کیا فوج کے سابقہ سپہ سالار نہ صرف اتنی بڑی سیاسی شکست کو تسلیم کریں گے، بلکہ اپنے خلاف ثبوت بھی سامنے لے کر آئیں گے؟ دیکھیے، اگر یہ بات جنرل فیض تک ہوتی تو چلے، ہم نے سنا ان کا کورٹ مارشل بھی ہوگا، ان کے خلاف کوئی اس طرح کی کارروائی ہوگی. لیکن سپہ سالار فوج وہ یہ ساری باتیں اعتراف کرے گا، یہ کام مشکل لگتا ہے. لیکن جو سیاسی جماعتوں کی ڈیمانڈ ہے وہ اس جملے سے بڑی واضح ہو گئی ہے کہ صرف اعتراف کافی نہیں ہے، اور اعتراف سے آگے بھی کچھ چاہیے. تو یہ کیا کسی ویژول ثبوت کی شکل میں ہوگا، کسی آڈیو لیکس کی شکل میں ہوگا، ویڈیو لیکس کی شکل میں ہوگا، یا جنرل باجوہ کی جانب سے کسی خطاب کی شکل میں ہوگا، یہ ہمیں
دیکھنا ہے، لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ سیاسی جماعتیں متفق ہیں کہ وہ جو 2018 کا ایڈونچر کیا، ایک تو وہ کبھی نہ ہو آئندہ، دوسرا اس کے پیچھے جو کردار تھے وہ کھل کر سامنے آئیں اور اپنی غلطی تسلیم کریں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔